पारा 17। सूरह अल अंबिया। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। लोगों के लिए उनके हिसाब का वक्त करीब आ लगा है और वो गफलत में पड़े हुए आराज किए जा रहे हैं। उनके परवरदिगार की तरफ से जो ताज़ा याद दहानी भी उनके पास आती है, वो उसको सुनते हैं तो खेल में लगे होते हैं। उनके दिल गाफिल हैं और वो जालिम चुपके आपस में सरगोशियां करते हैं कि ये शख्स है ही क्या, ये तो तुम्हारे ही जैसा आदमी है, फिर क्या आंखों देखते इसके जादू में पड़ते हो। इस पर रसूल ने कहा, ये क्या सरगोशियां करते हैं। मेरा परवरदिगार हर उस बात को जानता है जो ज़मीन व आसमान में की जाए, और वो खूब सुनने वाला और जानने वाला है। बल्कि उन्होंने कहा, ये तो ख्वाबे परेशान हैं, बल्कि ये भी कि इसने अपनी तरफ से इस कुरान को घड़ लिया है, बल्कि ये भी कि ये महज एक शायर है। सो अगर ये वाकई पैगंबर है तो हमारे पास उसी तरह की कोई निशानी लाए जिस तरह की निशानियों के साथ साबिक रसूल भेजे गए थे। हमने जिन बस्तियों को हलाक किया है, उनमें से कोई भी इनसे पहले इस तरह की निशानी देखकर ईमान नहीं लाए, तो क्या ये ईमान लाएंगे। कहते हैं कि हमारे जैसा आदमी है। तुमसे पहले भी हमने जिसको रसूल बनाकर भेजा, आदमियों ही में से भेजा है जिनकी तरफ हम वही करते थे। तो अहले इल्म से पूछ लो, अगर तुम लोग नहीं जानते हो, हमने उन रसूलों के ऐसे जिस्म नहीं बनाए थे कि वो खाना ना खाते हों, और वो दुनिया में हमेशा रहने वाले भी नहीं थे। फिर देख लो कि उनसे अपना वादा हमने पूरा कर दिया और उनको और उनके साथ जिनको हम चाहते थे बचा लिया, और हद से गुजरने वालों को हमने हलाक कर छोड़ा। लोगों, हमने तुम्हारी तरफ भी एक किताब नाजिल कर दी है जिसमें तुम्हारे हिस्से की याद दहानी है। फिर क्या समझते नहीं हो। कितनी ही बस्तियां हमने तोड़ फोड़ कर बराबर कर दी जो अपनी जानों पर जुल्म ढा रही थीं, और उनके बाद दूसरे लोग उठा खड़े किए। फिर जब उन्होंने हमारे अजाब की आहट पाई तो उसी वक्त वहां से भागने लगे। हमने कहा, अब भागो नहीं, अपने साजो सामान की तरफ जिसमें तुम मजे कर रहे थे, और अपने उन्हीं घरों की तरफ लौट जाओ जो तुम्हारी इशरत गाहें थीं, ताकि तुमसे पूछा जाए। उन्होंने वावेला किया कि हाय हमारी बदबख्ती, बेशक हम ही जालिम थे। सो यही वावेला करते रहे, यहाँ तक कि हमने उनको काट कर ढेर कर दिया, गोया बुझे हुए पड़े हैं। हमने ज़मीनों आसमान को और उसको जो उनके दरमियान है कुछ खेल तमाशे के तौर पर नहीं बनाया है। अगर हम कोई खेल बनाना चाहते तो उसका एहतमाम अपने पास ही से कर लेते, अगर हमको यही करना होता। हरगिज नहीं, बल्कि एक दिन आने वाला है कि हम हक को बातिल पर मारेंगे और वो उसका सर तोड़ देगा। फिर उसी वक्त देखोगे कि वो नाबूद हो गया है। हकीकत ये है कि तुम्हारे लिए बड़ी खराबी है उन बातों की वजह से जो तुम बयान करते हो। उसी के हैं जो ज़मीन और आसमानों में हैं और जो उसकी बारगाह में हैं, जिन्हें उसकी औलाद बनाकर पूजते हो। वो इसकी बंदगी से सरताबी नहीं करते और ना थकते हैं, रात दिन उसकी तस्बीह करते रहते हैं, कभी दम नहीं लेते। क्या इन्होंने ज़मीन के अलग माबूद ठहरा लिए हैं। वो ज़मीन को शादाब करते हैं। अगर ज़मीन व आसमान में अल्लाह के सिवा दूसरे माबूद भी होते
तो दोनों दरहम बरहम हो जाते। सो अल्लाह अर्श का मालिक उन सब चीज़ों से पाक है जो ये बयान करते हैं। वो जो कुछ करता है उसके लिए किसी के आगे जवाबदेह नहीं है, और ये सब जवाबदेह हैं। क्या इन्होंने खुदा के सिवा दूसरे माबूद ठहरा लिए हैं? इनसे कहो कि अपनी दलील पेश करो। ये तालीम है उन लोगों की जो मेरे साथ हैं, और उन लोगों की भी जो मुझसे पहले हुए। नहीं, किसी के पास कोई दलील नहीं है, बल्कि इनमें से ज्यादा हक को नहीं जानते, इसीलिए मुंह मोड़े हुए हैं। तुमसे पहले जो रसूल भी हमने भेजे हैं, उनकी तरफ हम यही वही करते रहे हैं कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, सो मेरी ही बंदगी करो। ये कहते हैं कि खुदाए रहमान के औलाद है। वो इस तोहमत से पाक है। फरिश्ते जिनको ये खुदा की बेटियां समझते हैं, वो उसकी औलाद नहीं बल्कि मुकर्रब बंदे हैं। वो उसके हुजूर कभी बढ़कर नहीं बोलते और उसके हुक्म की तामील करते हैं। उनके आगे और पीछे जो कुछ है सब उसको मालूम है। वो किसी की सिफारिश नहीं करते उसके सिवा जिसके लिए अल्लाह पसंद फरमाए, और उसकी हैबत से लरसते रहते हैं। उनमें से जो ये कहने की जसारत करे कि अल्लाह के सिवा मैं इल्ला हूँ, तो उसको हम जहन्नुम की सज़ा देंगे। हम जालिमों को इसी तरह सज़ा देते हैं। ये निशानियाँ मांगते हैं। क्या इन मुनकरों ने बारहा देखा नहीं कि आसमान और ज़मीन दोनों बंद हैं? फिर हमने उनको खोल दिया, और हमने हर जिंदा चीज़ को आसमान के पानी ही से पैदा किया है। क्या वो फिर भी ईमान ना लाएंगे? और हमने ज़मीन में पहाड़ जमा दिए कि वो उनको लेकर झुक ना पड़े, और इन पहाड़ों के अंदर रास्ते के लिए दर्रे बनाए ताकि लोग अपने लिए राह पालें। और आसमान को हमने एक महफूज छत बना दिया, और ये लोग हैं कि उसकी निशानियों से मुंह फेरे हुए हैं। हकीकत ये है कि वही है जिसने रात और दिन बनाए और सूरज और चांद को पैदा किया है। इनमें से हर एक अपने एक मदार में गर्दिश कर रहा है। ये तुमको नहीं मानते, इसलिए कि तुम्हें भी एक दिन मर जाना है। तुमसे पहले भी ए पैगंबर हमने किसी इंसान को हमेशा की जिंदगी नहीं दी, तो क्या अगर तुम मर गए तो ये हमेशा रहने वाले हैं? हकीकत ये है कि हर जान को मौत का मज़ा चखना है, और ये अपनी हैसियत पर इतराए नहीं। हम अच्छे और बुरे हालात से तुम लोगों को आजमा रहे हैं, परखने के लिए, और एक दिन तुम सब हमारी ही तरफ लौटाए जाओगे। ये मुनकरीन जब तुमको देखते हैं तो इसके सिवा कुछ नहीं करते कि तुम्हें मजाक बना लेते हैं। कहते हैं अच्छा यही है जो तुम्हारे माबूदों की हज्व करता था, और अपना हाल ये है कि ये खुद खुदाए रहमान के जिक्र ही के मुनकिर हैं। ये आज़ाब के लिए जल्दी मचाए हुए हैं। हकीकत ये है कि इंसान उजलत के खमीर से पैदा हुआ है। मैं अनकरीब अपनी निशानियां तुम्हें दिखाऊंगा, इसलिए मुझसे जल्दी ना मचाओ। और कहते हैं कि ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। ऐ काश इन मुनकरों को उस वक्त की खबर होती जब ये दोज़ख की आग को ना अपने चेहरों से हटा सकेंगे, ना अपनी पीठों से, और ना इनको कहीं से मदद पहुंचेगी। ये मुसीबत बताकर नहीं आएगी, बल्कि इन पर अचानक आ मौजूद होगी और इन्हें मबहूत कर देगी। फिर ना उसको दफा कर सकेंगे और ना इन्हें मोहलत ही दी जाएगी। तुमसे पहले भी ए पैगंबर रसूलों का मजाक उड़ाया जा चुका है।
फिर जिन्होंने उनका मजाक उड़ाया था उनको उसी चीज ने घेर लिया जिसका वो मजाक उड़ाते रहे थे। इनसे पूछो, अगर वही चीज तुम्हें आ घेरे तो रात और दिन में कौन खुदाए रहमान की पकड़ से तुम्हारी हिफाजत कर सकता है? कोई नहीं, बल्कि ये लोग अपने रब की तंबीह से रूह गर्दानी कर रहे हैं। क्या इनके लिए हमारे सिवा कुछ और माबूद हैं जो इनको बचा लेंगे? हरगिज नहीं, वो ना खुद अपनी मदद कर सकेंगे और ना हमारे मुकाबिल में कोई उनका साथ दे सकता है। बल्कि असल बात यह है कि हमने इनको और इनके बाप दादा को दुनिया से बहरामंद किया, यहाँ तक कि इन पर एक लंबी मुद्दत इसी हाल में गुजर गई। ताहम क्या ये देख नहीं रहे हैं कि इस सरजमीन को हम इसके किनारों से कम करते हुए उसकी तरफ बढ़ रहे हैं? फिर क्या यही गालिब रहने वाले हैं? इनसे कहो, मैं बस वही के जरिए से तुमको मुतनब्बे कर रहा हूँ, मगर ये बहरे हैं और बहरे पुकार को नहीं सुना करते जब उन्हें खबरदार किया जाए। ए पैगंबर, इस वक्त तो ये मुतालबे कर रहे हैं, और अगर तुम्हारे परवरदिगार के अजाब का कोई झोंका भी इन्हें छू जाए तो पुकार उठेंगे कि हाय हमारी बदबख्ती, बेशक हम ही जालिम थे। इन्हें बताओ कि रोज़े क़यामत के लिए हम इंसाफ की तराजू रख देंगे, फिर किसी जान पर ज़रा भी जुल्म न होगा, और अगर राई के दाने के बराबर भी किसी का अमल होगा तो हम उसको लामौजूद करेंगे, और हम लोगों का हिसाब लेने के लिए काफ़ी हैं। हमने मूसा और हारून को फुरकान और खुदा तरसों के लिए एक रोशनी और याद दहानी अता फरमाई थी, जो बिन देखे अपने परवरदिगार से डरते हैं और वो क़यामत से लर्ज़ां तरसां रहने वाले हैं। इसी तरह ये कुरान भी एक बाबरकत याद दहानी है जो हमने नाजिल फरमाई है। फिर क्या तुम लोग इसके मुनकर ही बने रहोगे? इससे पहले इब्राहीम को भी हमने उसके शायान शान, उसके हिस्से की हदायत अता की थी, और हम उसको खूब जानते थे। जब उसने अपने बाप से और अपनी कौम के लोगों से कहा, ये क्या मूरतें हैं जिनसे तुम लगे बैठे हो? उन्होंने जवाब दिया, हमने अपने बाप दादा को इन्हीं की इबादत करते हुए पाया है। उसने कहा, हकीकत ये है कि तुम भी और तुम्हारे बाप दादा भी एक खुली गुमराही में पड़े रहे हो। उन्होंने पूछा, क्या हमारे पास सोची समझी बात लेकर आए हो या हंसी मस्खरी कर रहे हो? उसने कहा, नहीं, बल्कि तुम्हारा रब वही है जो ज़मीन और आसमानों का रब है, जिसने उनको पैदा किया है, और मैं तुम्हारे सामने उस पर गवाही दे रहा हूँ। फिर अपने दिल में कहा, खुदा की कसम, जब तुम पीठ फेर कर जा चुकोगे तो मैं तुम्हारे बुतों के साथ ज़रूर एक चाल करूँगा। चुनाचे वो चले गए तो इब्राहीम ने उन सब को टुकड़े टुकड़े कर डाला, उनके एक बड़े के सिवा, ताकि वो उसी की तरफ रजू करे। उन्होंने आकर बुतों की ये हालत देखी तो कहने लगे, हमारे माबूदों के साथ ये हरकत किसने की है? यकीनन वो बड़ा ही जालिम है। लोगों ने बताया कि हमने एक नौजवान को इन्हें कुछ बुरा कहते हुए सुना था, जिसको इब्राहीम पुकारते हैं। उन्होंने कहा, तो उसको सब लोगों के सामने हाजिर करो ताकि वो भी गवाह रहें। चुनाचे इब्राहीम लाए गए तो उन्होंने पूछा, इब्राहीम, ये हरकत हमारे माबूदों के साथ तुम ही ने की है? इब्राहीम ने जवाब दिया, बल्कि इनके इस बड़े ने की होगी, तो इन्हीं से पूछ लो अगर ये बोलते हों।
इस पर उनको अपने बातिन की तरफ से जरा तनब्बा हुआ और उन्होंने एक दूसरे से कहा, हकीकत में तुम ही जालिम हो। लेकिन फिर औंधे हो गए और बोले, तुम्हें मालूम ही है कि ये बोलते नहीं हैं। इब्राहीम ने कहा, फिर क्या अल्लाह के सिवा उन चीज़ों की परस्तिश करते हो जो तुम्हें ना कोई नफ़ा पहुंचा सकें और ना ही नुकसान? तुफ है तुम पर और उन पर भी जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पूजते हो। फिर क्या समझते नहीं हो? इस पर वो बोले कि अगर कुछ करने का इरादा है तो इसको आग में जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। चुनांचे इब्राहीम को आग में झोंक दिया गया। तब हमने हुक्म दिया कि ए आग, तू इब्राहीम के लिए ठंडी हो जा और सलामती बन जा। उन्होंने चाहा था कि इब्राहीम से नजात के लिए उसके साथ एक चाल चलें, मगर हमने उनको बुरी तरह नाकाम बना दिया और उसको और उसके भतीजे लूत को बचाकर हम उस सरजमीन की तरफ निकाल ले गए जिसमें हमने दुनिया वालों के लिए बरकतें रखी थीं, और उसकी कुर्बानियों के सिले में हमने उसको इसहाक अता फरमाया और उस पर मजीद याकूब भी, और हमने हर एक को सालेह बनाया और हमने उनको इमामत अता फरमाई कि हमारी हदायत के मुताबिक दुनिया वालों की रहनुमाई करते थे और उनको नेक काम करने और नमाज का एहतमाम रखने और ज़कात अदा करने का हुक्म भेजा, और हमारी ही बंदगी करने वाले थे। हमने लूत को भी हुक्म और इल्म अता फरमाया था और इसी तरह उसको भी उस बस्ती से नजात दी थी जहाँ के लोग बदकारियाँ करते थे। हकीकत यह है कि वो बड़े ही बुरे नाहंजार लोग थे और दुनिया और आखिरत दोनों के अंदर उसको हमने खास अपनी रहमत में दाखिल किया। इसमें शुबा नहीं कि वो सालेह लोगों में से था। यही मामला हमने नूह के साथ किया था। याद करो, इन सब लोगों से पहले जब उसने पुकारा तो हमने उसकी दुआ कबूल की और उसे और उसके लोगों को बड़ी मुसीबत से नजात बख्शी, और उसकी मदद में उन लोगों से इंतकाम लिया जिन्होंने हमारी आयतों को झुटला दिया था। यकीनन वो बड़े ही बुरे लोग थे, सो हमने उन सब को गर्क कर दिया। और दाऊद और सुलेमान को भी हमने अपनी नेमत से सरफराज फरमाया। याद करो, जब वो खेती के मुकदमे का फैसला कर रहे थे, जब उसमें रात के वक्त कुछ लोगों की बकरियां जा पड़ी थीं और उनका ये फैसला हम खुद देख रहे थे, सो हमने सुलेमान को वो कज़िया समझा दिया और हमने दोनों को हुक्म और इल्म अता फरमाया था। और पहाड़ों और परिंदों को हमने दाऊद का हमनवा कर दिया था। वो उसके साथ खुदा की तस्बीह करते थे और उनके लिए ये हम ही करने वाले थे, और हमने उसको तुम्हारे लिए एक जंगी लिबास की सनत सिखाई थी ताकि वो तुम्हारी जंगों में तुम्हें बचाए रखे। वो इन सब नेमतों को पाकर अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करता था। फिर क्या तुम भी इस तरह शुक्रगुजार बनते हो? और सुलेमान के लिए हमने तेज हवाओं को मुसख्खर कर दिया था जो उसके हुक्म से उस सरजमीन की तरफ चलती थी जिसमें हमने बरकतें रखी थी, और हम हर चीज के जानने वाले थे। और शयातीन में से भी हमने उसके ताबे किए थे जो उसके लिए समंदरों में गौते लगाते थे और उसके सिवा दूसरे काम भी करते थे, और हम ही उनको थामे हुए थे। और हमने अय्यूब पर भी अनायत फरमाई थी जब उसने अपने रब को पुकारा कि मैं आज़ार में मुब्तला हूँ और तू सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम फरमाने वाला है। उसने पुकारा तो हमने उसकी फरियाद सुन ली और जिस तकलीफ में वो मुब्तला था उसको दूर कर दिया
اور اس کے اہل و عیال بھی اس کو دیے، بلکہ ان کے ساتھ اتنے ہی اور بھی، اپنی خاص رحمت سے، اور اس لیے کہ یہ ایک یاد دہانی ہو خدا کی بندگی کرنے والوں کے لیے۔ اور یہی عنایت اسماعیل، ادریس اور ذوالکفل پر بھی ہوئی۔ یہ سب صبر کرنے والوں میں سے تھے، ان کو ہم نے اپنی رحمت میں داخل کر لیا۔ اس میں شبہ نہیں کہ یہ ہمارے نیک بندوں میں سے تھے۔ اور مچھلی والے یونس پر بھی، جب وہ اپنی قوم سے برہم ہو کر چلا گیا اور اس نے خیال کیا کہ ہم اس پر کوئی گرفت نہ کریں گے، لیکن پھر اندھیروں میں پکار اٹھا کہ پروردگار، تیرے سوا کوئی اللہ نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی قصوروار ہوں۔ تب اس کی دعا ہم نے قبول کر لی اور اس کو غم سے نجات دی۔ ایمان والوں کو ہم اسی طرح نجات دیتے ہیں۔ اور زکریا پر بھی، جب اس نے اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب، تو مجھے اکیلا نہ چھوڑ، اور تو سب وارثوں سے بہتر وارث ہے، پھر اس کی یہ دعا ہم نے قبول کی اور اسے یحییٰ عطا فرمایا، اور اس کی بیوی کو اس کے لیے بھلا چنگا کر دیا۔ اس میں شبہ نہیں کہ یہ لوگ نیکی کے کاموں میں سبقت رکھتے تھے، اور امید و بیم کی ہر حالت میں ہم کو پکارتے اور ہمارے آگے سرفگندہ رہنے والے تھے۔ اور اس عورت پر بھی جس نے اپنا دامن پاک رکھا، تو ہم نے اس کے اندر اپنی روح پھونک دی، اور اس کو اور اس کے بیٹے عیسیٰ کو دنیا والوں کے لیے ایک نشانی بنا دیا۔ چنانچہ یہ حقیقت ہے کہ یہ تمہاری امت ہے، ایک ہی امت، اور میں ہی تمہارا پروردگار ہوں، اس لیے میری ہی بندگی کرو۔ مگر یہ لوگ ہیں کہ انہوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، تم ان کی پرواہ نہ کرو، یہ سب ہماری ہی طرف لوٹنے والے ہیں۔ پھر جو نیک عمل کرے گا اور ایمان پر بھی ہوگا تو اس کی صحیح رائے گاہ جانے والی نہیں، ہم اس کے لیے اسے لکھ رہے ہیں۔ اب ان منکروں کے زیادہ درپے ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اے پیغمبر، اس لیے کہ ہم نے جس بستی والوں کے لیے اپنے قانون کے مطابق ہلاکت مقدر کر رکھی ہے، ان کے لیے حرام ہے کہ وہ حق کی طرف رجوع کرے، اس لیے کہ وہ کبھی رجوع نہ کریں گے، یہاں تک کہ وہ وقت آ جائے گا جب یاجوج ماجوج کھول دیے جائیں اور وہ ہر بلندی سے پل پڑیں، اور قیامت کا وعدہ برحق قریب آ جائے تو ناگہاں ان منکروں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں اور بول اٹھیں کہ ہائے ہماری کمبختی، ہم اس سے غفلت میں پڑے رہے، بلکہ ہم خود اپنی جانوں پر ظلم ڈھانے والے بنے۔ تم اور تمہارے معبود جن کو اللہ کے سوا پوجتے رہے ہو، اب جہنم کا ایندھن ہے، تم رو یا فریاد کرو، اس میں داخل ہو کر رہو گے۔ اگر یہ واقعی معبود ہوتے تو اس میں نہ پڑتے، یہ پوجنے والے اور جن کو پوجا گیا سب ہمیشہ اسی میں رہیں گے۔ اب پوجنے والوں کو اس میں چلانا ہے، اور جن کو پوجتے رہے ہو ان کا حال یہ ہوگا کہ اس میں کچھ نہ سنیں گے۔ جن کے لیے البتہ ہماری طرف سے اچھے انجام کا وعدہ ہو چکا ہے، وہ اس سے دور رکھے جائیں گے، وہ اس کی آہٹ بھی نہ سنیں گے، اور ہمیشہ اپنے من بھاتے عیش میں رہیں گے۔ وہ بڑی گھبراہٹ ان کو ذرا غم میں نہ ڈالے گی، اور خدا کے فرشتے ان کو ہاتھوں ہاتھ لیں گے اور کہیں گے کہ یہ تمہارا وہی دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، اس دن جب کہ ہم آسمان کو لپیٹ دیں گے، جس طرح طومار میں اوراق لپیٹ دیے جاتے ہیں۔ ہم نے جس طرح پہلی خلقت کی ابتدا کی تھی، اسی طرح ہم اس کا اعادہ کر دیں گے۔ یہ ہمارے ذمے ایک حتمی وعدہ ہے، ہم اس کو ضرور کر کے رہیں گے۔ اور ہم نے زبور میں معزت کے بعد لکھ دیا ہے
کہ اس दिन जो ज़मीन वजूद में आएगी उसके वारिस मेरे नेक बंदे ही होंगे। इसमें उन लोगों के लिए बड़ी आगाही है जो हमारी बंदगी करने वाले हैं। ये तुमसे आज़ाब का मुतालिबा करते हैं और हमने ए पैगंबर तुमको जो भेजा है तो दुनिया वालों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। इनसे कह दो कि मेरी तरफ तो सिर्फ ये वही की जाती है कि तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है, तो क्या तुम अपने आप को उसके हवाले करते हो? फिर अगर वो आराज करें तो कह दो मैंने तुम सबको यकसा खबरदार कर दिया है। मैं नहीं जानता कि वो वक्त करीब है या दूर जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है। अब मामला खुदा के हवाले है, बेशक वो ही जानता है, उसको भी जो सामने कह रहे हो और उसको भी जिसे तुम छुपाते हो। और मुझे नहीं मालूम, शायद ये फुर्सत तुम्हारे लिए एक आजमाइश और एक खास वक्त तक फायदा उठा लेने की एक मोहलत हो। पैगंबर ने दुआ की कि ऐ मेरे परवरदिगार हक के साथ फैसला कर दे, और फरमाया हमारा परवरदिगार रहमान ही है जिससे हम उन बातों के मुकाबले में मदद मांगते हैं जो तुम बयान करते हो। सूरह हज। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। लोगो, अपने परवरदिगार से डरो। हकीकत यह है कि क़यामत का भौंचाल बड़ी ही हौलनाक चीज़ है। तुम जिस दिन उसको देखोगे, हर दूध पिलाने वाली अपने दूध पीते बच्चे को भूल जाएगी और हर हमल वाली अपना हमल डाल देगी, और तुम लोगों को मदहोश देखोगे, हालांकि वो मदहोश नहीं होंगे, बल्कि अल्लाह का अजाब ही कुछ ऐसा सख्त होगा। इधर लोगों का हाल ये है कि उनमें ऐसे अहमक भी हैं जो बग़ैर किसी इल्म के खुदा के बारे में झगड़ते और हर सरकश शैतान की पैरवी करने लगते हैं, जिसकी निस्बत लिख दिया गया है कि जो उसको दोस्त बनाएगा तो यूं है कि उसको वो गुमराह कर देगा और उसको दोज़ख के अजाब में पहुंचाएगा। लोगो, अगर तुम्हें दोबारा जी उठने के बारे में कुछ शक है तो गौर करो कि हमने तुम्हें मट्टी से पैदा किया है, फिर नुत्फे से, फिर खून के लोथड़े से, फिर गोश्त की बोटी से जो पूरी भी होती है और अधूरी भी, इसलिए कि तुम पर कुछ हक़ाइक़ वाज़ेह करें जो तुमको समझने चाहिए। हम जो चाहते हैं एक मुकर्रर मुद्दत तक रहमों में ठहराए रखते हैं, फिर एक बच्चे की सूरत में तुम्हें निकाल लाते हैं, फिर एक वक्त देते हैं कि तुम अपनी जवानी को पहुँचो, और तुम में से कोई पहले ही बुला लिया जाता है और कोई बुढ़ापे की निकम्मी उम्र को पहुँचाया जाता है कि वो बहुत कुछ जानने के बाद फिर कुछ भी नहीं जानता। इसी तरह ज़मीन को देखते हो कि खुश्क पड़ी है, फिर जब हम उस पर पानी बरसा देते हैं तो वो लहलहाने लगती है और उभरती है और हर तरह की खुशमंजर चीज़ें उगाती है। ये सब इसलिए कि अल्लाह ही परवरदिगार हकीकी है, और इसलिए कि वो ही मुर्दों को ज़िंदा करता है, और इसलिए कि वो हर चीज़ पर कादिर है, और इसलिए कि क़यामत आकर रहेगी, इसके आने में कोई शुबा नहीं है, और इसलिए कि अल्लाह उन सब को ज़रूर उठाएगा जो कब्रों में पड़े हैं। इसके बावजूद लोगों का ये हाल है कि उनमें ऐसे भी हैं जो बग़ैर किसी इल्म, बग़ैर किसी हिदायत और बग़ैर किसी रोशन किताब के तकब्बुर से अल्लाह के बारे में हुज्जतें करते हैं, शाने झटकते हुए कि लोगों को अल्लाह की राह से भटका दें। उनके लिए दुनिया में रुसवाई है और क़यामत के दिन हम उनको जलती आग का अजाब चखाएंगे। और ये है तुम्हारे आमाल का बदला
جو تم نے آگے بھیجے تھے، اور تمہارے لیے خدا کا انصاف بھی، اس لیے کہ اللہ اپنے بندوں پر ذرا بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ اور لوگوں میں ایسے بھی ہیں جو اللہ کی بندگی کنارے پر کھڑے ہوئے کرتے ہیں، پھر اگر ان کو کوئی فائدہ پہنچا تو اللہ پر مطمئن ہو گئے، اور اگر ان کو کوئی آزمائش پیش آ گئی تو اوندھے ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے دنیا بھی کھو دی اور آخرت بھی، یہی کھلا ہوا خسارہ ہے۔ یہ اللہ کے سوا ان چیزوں کو پکارتے ہیں جو نہ ان کا برا کر سکتی ہیں نہ ان کا بھلا، یہی دور کی گمراہی ہے۔ یہ ان کو پکارتے ہیں، وہی جن کا نقصان ان کے نفع سے قریب تر ہے۔ کیا ہی برے ہیں یہ مولا، اور کیا ہی برے ہیں ان کے یہ ساتھی جو انہیں مولا بنائے ہوئے ہیں۔ اس کے برخلاف اللہ ان کو جو پوری سچائی کے ساتھ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، یقیناً ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ بے شک اللہ جو چاہے گا کر ڈالے گا۔ انہیں بتاؤ کہ جو یہ گمان رکھتا ہو کہ اللہ دنیا اور آخرت میں ہرگز اس کی مدد نہ کرے گا، اس کو چاہیے کہ اپنے تصور میں ذرا ایک رسی اوپر چڑھنے کے لیے آسمان کی طرف تانے، پھر جب منزل کو بہت دور دیکھ کر رنجیدہ ہو تو اس کو کاٹ دے، اور دیکھے کہ آیا اس کی یہ تدبیر اس کے رنج کو دور کرنے والی بنتی ہے۔ ہم نے اس قرآن کو اسی طرح کھلی کھلی دلیلوں کی صورت میں اتارا ہے، مگر جو توفیق سے محروم ہیں وہ کہاں ہدایت پائیں گے کہ اللہ ہی جس کو چاہتا ہے اپنے قانون کے مطابق ہدایت دیتا ہے۔ یہ اللہ کے بارے میں حجتیں کرتے ہیں۔ انہیں بتاؤ کہ جو لوگ ایمان لے آئے ہیں اور جنہوں نے یہودیت اختیار کر رکھی ہے، اور سائبین اور نصارہ اور مجوس، اور جو شرک اختیار کیے ہوئے ہیں، اللہ قیامت کے دن ان سب کے درمیان ان کے اختلافات کا فیصلہ کر دے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ جو آسمانوں میں ہیں اور جو زمین میں ہیں سب اللہ ہی کے آگے سر بسجود ہیں، اور سورج اور چاند اور تارے اور پہاڑ اور درخت اور چوپائے اور بہت سے لوگ بھی، اور بہت سے وہ بھی ہیں کہ جن پر خدا کا عذاب لازم ہو چکا ہے، اس لیے کہ انہوں نے یہ ذلت قبول کر لی ہے کہ دوسروں کے آگے سر جھکا دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ جس کو اللہ ذلیل کر دے اسے پھر کوئی عزت دینے والا نہیں ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ اپنے قانون کے مطابق جو چاہے کرتا ہے۔ یہ سب جو فریق ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کے بارے میں اختلاف کیا ہے، سو جنہوں نے اس کی توحید کو ماننے سے انکار کر دیا ہے، ان کے لیے آگ کے کپڑے تراشے جائیں گے، ان کے سروں کے اوپر سے کھولتا ہوا پانی انڈیلا جائے گا، ان کے پیٹ کے اندر جو کچھ ہے سب اس سے پگھل جائے گا، اور اوپر سے ان کی کھالیں بھی۔ ان کی سرکوبی کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے، جب جب وہ اس کے کسی عذاب سے نکلنے کی کوشش کریں گے دوبارہ اسی میں دھکیل دیے جائیں گے کہ اب اسی میں رہو اور چکھو جلنے کی سزا کا مزہ۔ ان لوگوں کو البتہ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، اللہ ایسے باغوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں گی۔ ان کو وہاں سونے کے کنگن اور موتیوں کے ہار پہنائے جائیں گے، ان کے لباس وہاں ریشم کے ہوں گے، اور مزید یہ کہ وہاں پاکیزہ بات کی ہدایت بخشی گئی اور انہیں خدائے حمید کی جنت کا راستہ دکھا دیا گیا۔ یہ حقیقت ہے کہ جن لوگوں نے خدا کے پیغمبر کو ماننے سے انکار کر دیا ہے اور اب وہ خدا کی راہ سے
روک رہے ہیں، اور مسجد حرام سے بھی جسے ہم نے لوگوں کے لیے یکساں بنایا ہے، خواہ وہ وہاں کے رہنے والے ہوں یا باہر کے۔ انہوں نے بڑے ظلم کا ارتکاب کیا ہے، اس لیے کہ اس مسجد کا معاملہ تو یہ ہے کہ جو اس میں کسی انحراف، کسی ظلم کے ارتکاب کا ارادہ کرے گا، اس کو ہم دردناک عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ انہیں یاد دلاؤ جب ہم نے ابراہیم کے لیے اس گھر کی جگہ کو ٹھکانہ بنایا تھا، اس ہدایت کے ساتھ کہ کسی چیز کو میرا شریک نہ کرنا، اور میرے گھر کو طواف کرنے والوں اور قیام کرنے والوں اور رکوع و سجود کرنے والوں کے لیے پاک رکھنا، اور حکم دیا تھا کہ لوگوں میں حج کی منادی کرو۔ وہ تمہارے پاس پیدل بھی آئیں گے اور ہر طرح کی اونٹیوں پر سوار ہو کر بھی سفر کی وجہ سے دبلی ہو گئی ہوں گی۔ وہ قافلوں کی آمد و رفت سے گہرے ہو چکے ہر دور دراز پہاڑی راستے سے آئیں گی، اس لیے آئیں گے کہ اپنی منفعت کی جگہوں پر حاضر ہوں، اور چند متعین دنوں میں ان مواشی جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اللہ نے انہیں بخشے ہیں۔ تم ان کو ذبح کرو تو ان سے خود بھی کھاؤ اور برے حال فقیروں کو بھی کھلاؤ۔ پھر چاہیے کہ لوگ اپنا میل کچیل دور کریں، اپنی نظریں پوری کریں اور اس قدیم گھر کا طواف کریں۔ یہ باتیں ہیں جو ابراہیم کو بتائی گئی تھیں، ان کو اچھی طرح سمجھ لو، اور یاد رکھو کہ جو اللہ کی قائم کی ہوئی حرمتوں کی تعظیم کرے گا تو اس کے پروردگار کے نزدیک یہ اس کے حق میں بہتر ہے۔ اور یہ بھی کہ جانوروں کے بارے میں ان مشرکین کے توہمات بالکل بے بنیاد ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارے لیے چوپائے حلال ٹھہرائے گئے ہیں سوائے ان کے جو تمہیں قرآن میں بتائے جا رہے ہیں۔ سو بتوں کی گندگی سے بچو اور جھوٹی بات سے بھی جو ان کے حوالے سے کسی چیز کو حلال اور کسی کو حرام ٹھہرا کر اللہ پر باندھتے ہو، اور اس کے شعائر کی تعظیم کرو، اللہ کی طرف یکسو ہو کر، کسی کو اس کا شریک کر کے نہیں۔ اور یاد رکھو جو اللہ کے شریک ٹھہراتا ہے تو گویا وہ آسمان سے گر پڑا ہے۔ اب پرندے اس کو اچک لے جائیں گے یا ہوا اس کو کسی دور دراز جگہ پر لے جا کر پھینک دے گی۔ یہ باتیں ہیں، انہیں اچھی طرح سمجھ لو، اور یاد رکھو کہ جو اللہ کے مقرر کردہ شاعر کی تعظیم کرے گا تو یہ چیز دل کے تقوی سے تعلق رکھنے والی ہے۔ یہ ہدی کے جانور بھی اللہ کے شعائر میں سے ہیں، لیکن اللہ کا حکم یہ ہے کہ ان میں تمہارے لیے ایک مقرر وقت تک طرح طرح کی منفعتیں ہیں، پھر ان کو قربانی کے لیے اللہ کے اسی قدیم گھر کی طرف لے جانا ہے۔ ہم نے ہر امت کے لیے قربانی کی عبادت شروع کی ہے تاکہ اللہ نے جو مواشی جانور ان کو بخشے ہیں ان پر وہ اللہ کا نام لیں، کسی اور کا نہیں۔ سو تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، تو اپنے آپ کو اسی کے حوالے کرو اور اسی کے آگے جھکے رہو، اور انہیں خوشخبری دو اے پیغمبر جن کے دل اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں، جن کا حال یہ ہے کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر آتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں۔ ان پر جو مصیبت آتی ہے اس پر صبر کرنے والے اور نماز کا اہتمام رکھنے والے ہیں، اور جو کچھ ہم نے ان کو بخشا ہے اس میں سے وہ ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ اونٹ کی قربانی میں بھی تم میں سے کسی کو تردد نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ قربانی کے اونٹوں کو ہم نے تمہارے لیے شعائر الہی میں شامل کیا ہے، ان میں تمہارے لیے بڑے خیر ہیں، سو ان کو صف بستہ کر کے ان پر بھی اللہ کا نام لو۔ پھر جب قربانی کے بعد وہ اپنے پہلوؤں پر گر پڑیں تو ان میں سے خود بھی کھاؤ اور ان کو بھی کھلاؤ جو محتاج ہیں،
مگر قناعت کیے بیٹھے ہیں، اور ان کو بھی جو بے قرار ہو کر مانگنے کے لیے آ جائیں۔ ان جانوروں کو ہم نے اسی طرح تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اللہ کو نہ ان کا گوشت پہنچتا ہے نہ ان کا خون، بلکہ اس کو صرف تمہارا تقوی پہنچتا ہے۔ اسی طرح اللہ نے ان کو تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے تاکہ اللہ نے جو ہدایت تمہیں بخشی ہے اس پر تم اللہ کی بڑائی بیان کرو۔ یہی طریقہ ہے ان کا جو خوبی کا رویہ اختیار کرے، اور اے پیغمبر ان لوگوں کو بشارت دو جو خوبی کا رویہ اختیار کرنے والے ہیں۔ اس کے برخلاف جو لوگ اللہ کی راہ سے روک رہے ہیں، ان کے بارے میں اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ ان کے مقابلے میں اب ان لوگوں کی مدافعت کرے گا جو ایمان لے آئے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کسی دغاباز ناشکرے کو پسند نہیں کرتا۔ چنانچہ جن سے جنگ کی جائے انہیں جنگ کی اجازت دے دی گئی ہے، اس لیے کہ ان پر ظلم ہوا ہے، اور اللہ یقیناً ان کی مدد پر پوری طرح قادر ہے۔ وہ جو ناحق اپنے گھروں سے نکال دیے گئے صرف اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، یہ اجازت اس لیے دی گئی کہ اگر اللہ لوگوں کو ایک دوسرے کے ذریعے سے دفع نہ کرتا رہتا تو خانقاہیں، گرجے، کلیسے اور مسجدیں جن میں کثرت سے اللہ کا نام لیا جاتا ہے سب ڈھائے جا چکے ہوتے۔ اللہ ضرور ان لوگوں کی مدد کرے گا جو اس کی مدد کے لیے اٹھیں گے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ زبردست ہے، وہ سب پر غالب ہے۔ وہی کہ جن کو اگر ہم اس سرزمین میں اقتدار بخشیں گے تو نماز کا اہتمام کریں گے اور زکوٰۃ ادا کریں گے اور بھلائی کی تلقین کریں گے اور برائی سے روکیں گے۔ اللہ ضرور ان کی مدد کرے گا، اور سب کاموں کا انجام تو اللہ ہی کے اختیار میں ہے۔ اے پیغمبر اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو اس پر تعجب کیوں؟ ان سے پہلے نوح کی قوم، عاد و سمود بھی جھٹلا چکے ہیں، ابراہیم کی قوم، لوط کی قوم بھی، اور مدین کے لوگ بھی، اور موسیٰ کو بھی اسی طرح جھٹلایا گیا تھا۔ پھر ان کے منکروں کو میں نے کچھ ڈھیل دی، پھر ان کو دھر لیا تو دیکھو کہ کیسی ہوئی میری پھٹکار۔ سو کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو ہم نے ہلاک کیا ہے، اور وہ ظالم تھیں۔ اب وہ اپنی چھتوں پر الٹی پڑی ہیں، اور کتنے کنویں بیکار اور کتنے پختہ محل ہیں جو ویران پڑے ہیں۔ پھر کیا یہ لوگ زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ عبرت کی ان جگہوں کو دیکھ کر ان کے دل ایسے ہو جاتے ہیں کہ یہ ان سے سمجھتے اور کان ایسے ہو جاتے ہیں کہ ان سے سنتے؟ سو بات یہ ہے کہ سروں کی آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ یہ تم سے عذاب کے لیے جلدی مچائے ہوئے ہیں، حالانکہ اللہ نے عذاب کی وعید سنائی ہے، تو اللہ ہرگز اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہ کرے گا۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تمہارے رب کے ہاں کا ایک دن تمہاری گنتی کے حساب سے 1000 سال کے برابر ہوتا ہے، سو یہ بھی بے خوف نہ ہوں۔ کتنی ہی بستیاں ہیں جن کو میں نے ان کے ظلم کے باوجود اسی طرح ڈھیل دی، پھر ان کو پکڑ لیا، اور سب کو واپس تو میرے ہی پاس آنا ہے۔ ان سے کہہ دو کہ لوگو، میں تمہارے لیے صرف ایک کھلا ہوا خبردار کرنے والا ہوں۔ پھر جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے ان کے لیے مغفرت بھی ہے اور عزت کی روزی بھی، اور جن کی تگودو ہماری آیتوں کو نیچا دکھانے کے لیے ہے وہی دوزخ کے لوگ ہیں۔ ہم نے اے پیغمبر تم سے پہلے جو رسول اور جو نبی بھی بھیجا اس کے ساتھ یہی معاملہ پیش آیا کہ اس نے جب بھی کوئی تمنا کی شیطان اس کی تمنا میں خلل انداز ہو گیا ہے، پھر شیطان کی اس خلل اندازی کو اللہ
مٹا دیتا ہے۔ پھر اللہ اپنی آیتوں کو قرار بخشتا ہے اور اللہ علیم و حکیم ہے۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اللہ شیطان کی اس دخل اندازی کو ان لوگوں کے لیے فتنہ بنا دے جن کے دلوں میں نفاق کا روگ ہے اور جن کے دل سخت ہو چکے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ ظالم اپنی مخالفت میں بہت دور نکل گئے ہیں، اور اس لیے بھی ہوتا ہے کہ جن کو خدا کی کتاب کا علم عطا ہوا ہے وہ اچھی طرح جان لیں کہ یہ تیرے پروردگار کی طرف سے حق آیا ہے، سو ان کے ایمان اس پر پختہ ہوں اور ان کے دل اس کے آگے جھک جائیں، اور اللہ کا فیصلہ ہے کہ وہ ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے ہیں ضرور صراط مستقیم کی ہدایت فرمائے گا۔ اس کے برخلاف جن لوگوں نے انکار کا فیصلہ کر لیا وہ اس علم کی طرف سے شک ہی میں رہیں گے یہاں تک کہ ان کے سر پر قیامت یکا موجود ہو یا ایک منحوس دن کا عذاب ان پر نازل ہو جائے۔ وہ اس بات کو یاد رکھے کہ اس دن سارا اختیار اللہ ہی کا ہوگا، وہ ان کے درمیان فیصلہ کر دے گا۔ پھر جو ایمان لائے ہوں گے اور انہوں نے اچھے عمل بھی کیے ہوں گے وہ راحت کے باغوں میں ہوں گے، اور جنہوں نے انکار کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا ہے تو وہی ہیں کہ جن کے لیے ذلت کا عذاب ہے۔ ان کے ظلم سے عاجز ہو کر جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی پھر مارے گئے یا اپنی موت سے مر گئے، اللہ ان کو ضرور اچھا رزق عطا فرمائے گا۔ بے شک اللہ ہی ہے جو بہترین رزق عطا فرمانے والا ہے، وہ ان کو ضرور ایسی جگہ پہنچائے گا جس سے وہ راضی ہوں گے۔ بے شک اللہ سب کے حال سے واقف ہے، وہ بڑا ہی بردبار ہے۔ یہ اسی طرح ہوگا، اور مزید یہ کہ جو کسی ظلم کا ویسا ہی بدلہ لے جیسا اس کے ساتھ کیا گیا پھر اس پر زیادتی کی جائے تو اللہ اس کی ضرور مدد فرمائے گا، لیکن چندے درگزر کرے تو بہتر ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ اللہ معاف کرنے والا درگزر فرمانے والا ہے۔ اللہ ضرور اس کی مدد فرمائے گا، کہ اس لیے کہ اللہ ہی ہے جو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اس لیے کہ اللہ سمیع و بصیر ہے۔ یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے، اور جن چیزوں کو یہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ سب باطل ہیں، اور اس لیے کہ اللہ ہی برتر ہے، وہ سب سے بڑا ہے۔ وہ ضرور مدد فرمائے گا اگرچہ حالات کتنے ہی ناموافق ہوں۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا تو اس سے زمین سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑا ہی باریک بین ہے، ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی ہے جو بے نیاز ہے اور وہی تمام صفات کا مالک ہے۔ کیا دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ نے زمین کی سب چیزوں کو تمہارے کام میں لگا رکھا ہے، اور کشتی کو بھی وہ اس کے حکم سے سمندر میں چلتی ہے، اور وہ آسمان کو تھامے ہوئے ہے کہ مبادا زمین پر گر پڑے، الا یہ کہ وہی اس کا اذن دے۔ یقیناً اللہ لوگوں پر بڑا ہی مہربان ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ وہی ہے جس نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہ تم کو موت دیتا ہے، پھر تم کو زندہ کرے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرا ہے۔ انہیں اعتراض ہے کہ یہ نئی شریعت مختلف کیوں ہے۔ انہیں بتاؤ کہ ہم نے ہر امت کے لیے ایک طریقہ مقرر کیا ہے کہ وہ اسی پر چلیں گے۔ ہم نے اس وقت بھی یہی کیا ہے، سو اس معاملے میں وہ تمہارے ساتھ ہرگز کوئی جھگڑا نہ کرنے پائیں، لہٰذا نظر انداز کرو
اور اپنے رب کی طرف بلاتے رہو، یقیناً تم سیدھے راستے پر ہو۔ اس کے بعد بھی اگر وہ تم سے جھگڑنے کے درپے ہوں تو ان سے کہہ دو کہ اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ اللہ قیامت کے دن تمہارے درمیان اس چیز کا فیصلہ کر دے گا جس میں تم اختلاف کرتے رہے ہو۔ کیا تم نہیں جانتے کہ آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کے علم میں ہے؟ یہ سب ایک دفتر میں محفوظ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے لیے یہ نہایت آسان ہے۔ اللہ کے سوا یہ ان کی پرستش کرتے ہیں جن کے حق میں اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری ہے اور جن کے بارے میں ان کو کوئی علم بھی نہیں ہے۔ یہ احمق سمجھتے ہیں کہ آخرت میں وہ ان کے مددگار ہوں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ انہیں جب ہماری واضح آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان منکروں کے چہروں پر تم ناگواری دیکھتے ہو، گویا یہ ان لوگوں پر حملہ کر دیں گے جو ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ ان سے کہو تو کیا میں اس سے بڑھ کر تمہیں ایک ناگوار چیز بتاؤں؟ دوزخ کی آگ۔ اللہ نے منکروں کے حق میں اس کا وعدہ کر رکھا ہے اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ لوگو، تم اپنے ان معبودوں کی حقیقت سمجھنا چاہتے ہو تو ایک مثال بیان کی جاتی ہے، سو اس کو غور سے سنو۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا تم جن کو پکارتے ہو وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگرچہ وہ اس کے لیے سب مل کر کوشش کریں، اور اگر وہ مکھی ان سے کچھ چھین لے تو اس سے وہ اس کو چھڑا بھی نہیں سکتے۔ چاہنے والے بھی بودے اور جن کو چاہتے ہیں وہ بھی بالکل بودے۔ انہوں نے اللہ کی قدر نہیں پہچانی جیسا کہ اس کے پہچاننے کا حق ہے۔ بے شک اللہ قوی ہے، وہ سب پر غالب ہے۔ یہ اسی ناقدری کا نتیجہ ہے کہ فرشتوں کو معبود بنائے بیٹھے ہیں۔ اللہ فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغامبر چنتا ہے اور انسانوں میں سے بھی۔ اس سے وہ خدائی میں شریک کیوں ہو جائیں گے؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ خود سمیع و بصیر ہے۔ ان فرشتوں کے آگے اور پیچھے جو کچھ ہے وہ اس سے واقف ہے اور تمام معاملات اللہ ہی کی طرف رجوع ہوتے ہیں۔ ایمان والو، ان کا عہد تمام ہوا، اب تمہارا دور شروع ہو رہا ہے، تو رکوع و سجود کرو اور اپنے پروردگار کی بندگی کرو اور نیکی کے کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، اور مزید یہ کہ اپنے منصب کی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں جد و جہد کرو جیسا کہ جد و جہد کرنے کا حق ہے۔ اس نے تمہیں چن لیا ہے اور جو شریعت تمہیں عطا فرمائی ہے اس میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی ہے۔ تمہارے باپ ابراہیم کی ملت تمہارے لیے پسند فرمائی ہے، اسی نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا۔ اس سے پہلے اور اس قرآن میں بھی تمہارا نام مسلم ہے۔ اس لیے چن لیا ہے کہ رسول تم پر اس دین کی گواہی دے اور دنیا کے سب لوگوں پر تم اس کی گواہی دینے والے بنو۔ سو نماز کا اہتمام کرو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو اور اللہ کو مضبوط پکڑو، وہی تمہارا مولا ہے۔ سو کیا ہی اچھا مولا ہے اور کیا ہی اچھا مددگار۔